अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ उस जगह पे जहाँ 22 जुलाई 1999 को मैंने अपनी अमली ज़िंदगी का आगाज़ किया और बहैसियत जूनियर क्लर्क मैंने अपनी जो है वो आखिरी रिपोर्ट इस अदारे में पेश की। तो आज मैं इसी अदारे में इस खुशी के साथ यहाँ पेश हो रहा हूँ कि यहाँ इस अदारे के हवाले से कुछ आपको ब्रीफ़ करूँ। और यहाँ मैंने तकरीबन 26 साल इसी अदारे में सर्विस की और आज भी माशाल्लाह उसी हवाले से 30, 40, 50 हज़ार रुपया माना जो है मुझे दस्तयाब आ रहा है, जो मेरा ये मीडिया में बोलने का सबब बन रहा है। तो मैं आज ये फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि मैं अपने इस अदारे को प्रमोट करने के लिए यहाँ आया हूँ। ये टोयोटा का बुनियादी तौर पर टेक्निकल एजुकेशनल अथॉरिटी का ये अदारा है। इससे पहले जब मैं यहाँ भर्ती हुआ था तो ये सन अरफत में था, उसके बाद ये समाजी बहबूद में गया, लेकिन अब बुनियादी तौर पर ये टोयोटा का अदारा है और टोयोटा ने इन्हें इस्टेब्लिश किया है। तो आज मैं इस हवाले से आपको मुकम्मल जो है वो ब्रीफ़ करूँगा। तो यहाँ इस अदारे में तकरीबन 6 किस्म के कोर्स जो है वो हुकूमत आज़ाद कश्मीर के ज़ेर एहतमाम करवाए जा रहे हैं। उन कोर्सों की तफसील मैं आपको बयान करना चाहता हूँ। ये आज़ाद गवर्नमेंट के तहत जो करवाए जा रहे हैं, इनमें ऑटो इलेक्ट्रीशियन का कोर्स है, उसके अलावा ऑटो मैकेनिक का कोर्स है, फिर जनरल इलेक्ट्रीशियन है, और उसके अलावा जो है रिफ्रेशिंग एंड एयर कंडीशनिंग के कोर्स हैं और ड्राफ्टमैन्स के कोर्स हैं। ये बहुत सारे कोर्स हैं यहाँ हो रहे हैं। तो हुकूमत पाकिस्तान नवटेक के ज़रिए भी यहाँ ब्यूटिशियन और प्लम्बिंग, ऑटो मैकेनिक वगैरह के कोर्स यहाँ कराए जा रहे हैं। तो इस हवाले से आज यहाँ जो ट्रेनिंग ये कोर्स करवा रहे हैं वो मौजूद है हमारे साथ। ये अदारे के सरबराह जो यहाँ ये कोर्स करवाते हैं, तो हम उनसे ये पूछेंगे, ये मशीनरी जो लगी है इस हवाले से पूछेंगे। वो बताएंगे हमें कि जो इंस्ट्रक्टर है जहाँ जो तलबा को तरबियत करवाते हैं, ये मशीनें बताते हैं कि ये क्या और ये किस हवाले से। ये ब्रेक सिस्टम है, एयर प्रेशर ब्रेक है, जिसमें प्रेशर की मदद से गाड़ी को ब्रेक को अप्लाई किया जाता है। ये हमारे पास प्रेशर सिस्टम है। इसी के आगे अपना हमारे पास आगे इलेक्ट्रिक सिस्टम आ जाता है, जिसमें हम ये वाला ये इलेक्ट्रिक पार्ट्स, जिस तरह कि आपका सल्फ है, आपकी बैटरी है, आपके बाकी जो भी ऑपरेटर्स इसके अंदर लगा होता है, हम उसको मीटर्स के मदद से चेक करते हैं। हमारे पास मल्टीमीटर उसके सामने लगा हुआ है, मुख्तलिफ स्टेजेस में हम इसको चेक करते हैं। इसी तरह हर सिस्टम अलग अलग बच्चों को चेक करवाया जाता है। ये हमारे पास गाड़ी का सेल्फ सिस्टम है जिसको हम चेक करते हैं। इसी तरह बैटरी को भी चेक करने के लिए हमारे पास मीटर्स होते हैं। अगर कोई बैटरी फ्लक्चुएट कर रही है तो हम इसको मीटर की मदद से बच्चों को चेक करना बताते हैं। इस ऑपरेटर्स को इस्तेमाल करने के बाद बच्चे गाड़ी के अंदर जिस वक्त ये काम करते हैं तो इस मल्टीमीटर की मदद से इसको इम्प्लीमेंट करते हैं। इसी तरह ये हमारे पास सर्किट है गाड़ी का, जिसमें इग्निशन सिस्टम के मतलब है। अब गाड़ी के अंदर मुख्तलिफ सिस्टम्स होते हैं, फ्यूल सिस्टम होता है, ड्राइविंग सिस्टम होता है, उसके बाद हमारे पास इसका होता है इलेक्ट्रिक सिस्टम। अब इलेक्ट्रिक सिस्टम के अंदर जितनी भी स्टार्टिंग में गाड़ी के अंदर ऑपरेटर्स यूज़ होता है वो तमाम तर इसके अंदर ऑपरेटर्स मौजूद है। ठीक है, इसके ऊपर हम टेस्ट करवाते हैं और बच्चों को बताते हैं ये किस तरह काम करता है। इसी तरह हमारे पास इलेक्ट्रिकल आगे जो फंक्शन है पैनल्स के अंदर, ये हमारे डैशबोर्ड का और इग्निशन सिस्टम का एक हिस्सा है, जिसमें हम ये करते हैं कि बच्चों को गाड़ी की वार्निंग लाइट्स, उसकी फ्रंट लाइट्स, बैक लाइट्स कैसे काम करते हैं और उसका डैशबोर्ड कैसे काम करता है, उसके अंदर कौन कौन से मीटर्स लगे होते हैं, और उसके अलावा नीचे हमारे पास इग्निशन सिस्टम लगा हुआ है जिसमें डिस्ट्रीब्यूटर लगा हुआ है कि हम बच्चों को जदीद डिस्ट्रीब्यूटर भी बताते हैं जो हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक EFI सिस्टम का है, और मैनुअल भी सिखाते हैं। ये दोनों मीटर्स हमारे पास भी लगे हुए हैं। इनको हम क्या करते हैं, यहाँ से रिप्लेस करके इसके अंदर फॉल्ट क्रिएट करके दोबारा बच्चों को बताते हैं और इसको बच्चों को सिखाते हैं। इसके अलावा हमारे पास नहीं, इसके थोड़ा सा इसमें मुझे ये भी ब्रीफ कर दें कि ये जो सिस्टम आपने बताया या ये जो कर रहे हैं ये तो प्रैक्टिकल हो गया या थ्योरी भी हो गई, ये सारी चीज़ें।
تو کیا آپ عملاً جو ہے یہاں ورکشاپ کی صورت میں بچوں سے یہ گاڑیوں میں یہ چیزیں آپریٹ کرواتے ہیں، یہ کام کرواتے ہیں، یا کوئی پرانی گاڑی یا نئی جو کھول کے یا یہ ساری چیزیں اس کے ایڈجسٹمنٹ کریں، اس حوالے سے تھوڑا؟ جی آلریڈی ہمارے پاس ادارے کی طرف سے ہر شعبے میں آٹو موبائل میں اویلیبل ہوتی ہے گاڑی، جس کے اوپر ہم بچوں کو پریکٹیکل کرواتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس لیب کے اندر بھی تمام آپریٹرس موجود ہوتے ہیں۔ ہم بچوں کو یہاں سے ڈیمانسٹریشن کرنے کے بعد اس کو وہاں اوپننگ کرواتے ہیں، وہ ہمارے پاس اس کے بینچز بنے ہوئے ہیں، ہمارے ہر شعبے میں ایک لیب موجود ہے، اس کے اندر یہ کام کروایا جاتا ہے۔ تو اور یہ ہمارے پاس گاڑی جی یہ ہمارے پاس گاڑی کا فرنٹ سسپینشن ہے۔ سسپینشن میں سب سے پہلے یہ ہے کہ ہم ظاہر ہے گاڑی کے اندر بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کی گاڑی میں سے آوازیں بہت آتی ہیں، تو سسپینشن سسٹم بھی ایک ضروری سسٹم ہے جس کو سکھانے کے لیے ہم نے یہاں اوپن ٹرینر منگوایا ہوا ہے، جس میں ہم بچوں کو تمام چیزیں سب سے پہلے اس کو اوپن ڈیمانسٹریٹ کرتے ہیں کہ ان کی ورکنگ کیا ہے، اور اگر کوئی ساؤنڈ پیدا ہو رہا ہے تو وہ کس چیز کو کھولیں۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ جس وقت آپ کو گاڑی کے اندر کوئی ساؤنڈ دے رہی ہوتی ہے چیز، تو آپ اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی کہ کون سی چیز ہے جس کا ساؤنڈ آپ کو پتہ چلے گا، تو آپ اس کو ڈیزائر جو آپ کا چیز ہے اس کو کھولیں گے۔ تو اس طرح بچوں کو تمام تر اس کے ساتھ تمام سٹیکرز موجود ہیں، ہر چیز کے بچوں کو مینولی طور پہ اس کا نام اور اس کے کام اور فنکشن بتایا جاتا ہے۔ اسی طرح ہمارے پاس یہاں آگے یہ انجن ہے یا کیا چیز ہے؟ یہ انجن کا ماڈل ہے یا نیا انجن ہے اس کے والے سے، یا یہ دو چیزیں؟ تو یہ انجن ہے یا کیا چیز ہے؟ جی یہ ہمارے پاس انجن ہے اور یہ EFI انجن ہے۔ ظاہر ہے آج کل جدید دور میں جو گاڑیاں ہیں اس تمام الیکٹرانک فیول انجیکشن سسٹم کے اوپر چلتی ہیں، اور یہ ہمارے پاس ایک اس کے اسمبل انجن ہے جس میں ہمیں تمام تر چیزیں جو ہیں اس کا کراس سیکشن بتایا گیا ہے۔ یہ ایک ڈیمانسٹریشن ہے اور اس کے اندر ہم کیا کرتے ہیں، بجلی کی مدد سے اس کو رن کرتے ہیں اور تمام چیزیں آپریٹ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اس سے بچوں کو یہ ہوتا ہے کہ ان کا مائنڈ بن جاتا ہے، اور اگر کوئی چیز خراب ہوتی ہے تو انہیں سامنے پتہ چل جاتا ہے کہ کون سی چیز خراب ہے، پھر ان کو فالٹ ٹریس آؤٹ کرنے میں آسانی پیدا ہوتی ہے۔ تو کیا یہ بھی اسی سے متعلقہ ہے یا؟ جی یہ پاور اسٹیئرنگ ہے۔ بیسیکلی آپ کا جو پاور آئل ہے گاڑی کے اندر وہ آپ ڈالتے ہیں، آئل کی مختلف قسمیں ہوتی ہیں، اس لیے ہمارے پاور آئل ایک الگ چیز ہے۔ اس میں ہم کیا کرتے ہیں، اسٹیئرنگ پاور جو ہے وہ اس کو چیک کرنے کے لیے کہ وہ کیسے کام کرتی ہے، اور یہ ہمارے پاس اس کا ٹرینر اویلیبل ہے، اور اس کے اوپر ہم بچوں کو مختلف میٹرز کی ریڈنگز کر کے اور اس کو بتاتے ہیں کہ ہائیڈرولک گاڑی کے اندر کیسے کام کرتا ہے۔ یہ ٹیکنیکل انداز سے جدید طرز پر یہ جو پروگرام شروع ہوا ہے آپ کے ٹوٹا کے زیر اہتمام، تو یہ اس کو کتنا عرصہ ہوا ہے یہاں؟ یہ جو آپ کے پاس یہ سامان ہے اس کو کتنا عرصہ ہوا ہے؟ اور یہاں آپ سے جو لڑکے یہ کتنے فارغ ہوئے ہیں، 20 30 40 یا سال ہوا ہے؟ کیا ان سب لڑکوں نے سب جو ہے ان پہ عملاً جو ہے وہ کام کیا، یا عملاً آپ نے ان کو اس کی تربیت دی ہے؟ اور ان کے بارے میں اگر کسی بچے کو ہم یہاں بلائیں جو طالب علم یہاں سے سیکھ کے گیا، اس کو اگر بلائیں ہم، تو کیا یہ جس طرح آپ بریف کر رہے ہیں یا یہ تمام ٹیکنیکل جو انداز ہے اس پہ ہمیں وہ بریف کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں کہ یہ ایسا ہو رہا ہے، یہ اس طرح سے چل رہا ہے، یا یہ سلسلہ یہ سب؟ مثال کے طور پر اس کے بارے میں ہم پوچھیں کہ یہ کیا ہے تو وہ بتا سکتا ہے، یا سب نے اور جو چیزیں کی ہیں ان کے متعلق ہمیں وہ بریف کر سکتا ہے؟ اور اس ٹیکنیکل انداز سے جس طرح آپ ہمیں بریف کر رہے ہیں اسی انداز سے وہ بھی ہمیں ٹیکنیکل بریف کر سکتے ہیں؟ بیسیکلی یہ ہے کہ یہ جو ٹیکنیکل ایجوکیشن ہے اس میں جس وقت آپ ہاتھ سے کام کرتے ہیں، کسی چیز کو آپ ہنرمندی کے طریقے سے ہاتھ سے کام کرتے ہیں تو وہ آپ کو زیادہ سوٹیبل آتا ہے۔ آپ کو ایسے لگ رہا ہے کہ میں آپ کو بہت اچھا بریف کر رہا ہوں، لیکن جس وقت ہمارا اسٹوڈنٹ آئے گا وہ آلریڈی 6 ماہ سال اس کے اوپر پریکٹیکل ورک کر چکا ہوگا، وہ مجھ سے بھی زیادہ آپ کو مطلب اس کے کام کرنے کی انداز سے وہ آپ کو کام کر کے جس وقت عملی کام کر کے دکھائے گا وہ آپ کو مزید بہتر لگے گا۔ لاک ڈاؤن کے حوالے سے تو ادارے بند ہیں، لیکن آپ کے جو بات کیا اسٹوڈنٹ کے حوالے سے، تو اگر یہاں قریب ترین آپ کا کوئی ظاہر اسٹوڈنٹ کے فون نمبر وغیرہ تو آپ کے پاس ادارے میں موجود ہوں گے، تو عملی یہ چیزیں جانچنے کے لیے کسی ایک اسٹوڈنٹس کو کال کر کے آپ یہاں بلا سکتے ہیں جو تھوڑے دیر کے لیے آئے اور ہمیں اس حوالے سے بتا دیں، اور پھر یہ آگے یہ چیز ہے یہ بھی، تو اس حوالے سے بھی ہمیں تھوڑا سا یہ بتائیں یہ کیا، اور یہ بھی کیا ہے ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ہی ہے یا
कोई अलग फंक्शन है इसका? जी बिल्कुल, हम किसी स्टूडेंट को अभी बुलाते हैं, आपको इस बारे में ब्रीफ भी करेगा। और उसके अलावा ये जो हमारे पास ट्रेनर है, ये गाड़ी के एसी का फंक्शन है जो गाड़ी के अंदर लगा होता है, डैशबोर्ड के अंदर। इसमें सिर्फ और सिर्फ एसी के मुतल्लिका तमाम तर रिलेज लगी हुई हैं। और ये पूरा इसका आपके सामने ये देखें, ये सामने आपका पूरा इसकी लाइन डायग्राम है। और लाइन डायग्राम के अंदर हमने ये किया हुआ है कि तमाम बच्चों को इसके अंदर जितने फॉल्ट्स पैदा होते हैं, यहाँ हम उन्हें क्या करते हैं, स्विच करते हैं। जैसे ही स्विच करते हैं ये फॉल्ट पैदा हो जाता है, ठीक है। और उसके बाद हम इस स्विच को देखते हैं कि इस फॉल्ट पैदा करने की वजह से ख़राबी किधर पैदा हुई है। और इसके अलावा यहाँ मीटर्स लगे हुए हैं। आपकी गाड़ी के अंदर जितना भी एसी का फंक्शन है, ये लाइन डायग्राम साथ बनी हुई है। इसको देखते हुए आपकी गाड़ी के अंदर ठंडक जो है वो आपकी हीट को डबल डोर होता है ये, क्योंकि गर्मियों में आपको वही एसी जो है वो ठंडक दे रहा होता है और सर्दियों में आपको हीट दे रहा होता है। तो ये हमारे पास ये तमाम तर फंक्शन इसका एसी का मौजूद है। और इसमें सिर्फ और सिर्फ बच्चे को इस ट्रेनर के ऊपर गाड़ी के अंदर एसी का फंक्शन समझाया जाता है। और इसकी तमाम तर रिलेज, एवापोरेटर्स और इसके अंदर जितनी भी चीज़ें लगी हुई वो कैसे काम करती हैं ऑलरेडी मौजूद होती हैं। इसमें हम ऑलरेडी बच्चों को इलेक्ट्रिकल, इसके ऊपर हमारे पास जो ट्रेनर मौजूद है, बेसिकली ये लैबटेक के ट्रेनर हैं जो दुनिया के अंदर सबसे अच्छी कंपनी है, जो सिर्फ और सिर्फ वोकेशनल के लिए बनाई गई है। और वो वोकेशनल के लिए बनाई गई है, तो उसमें आपको डिज़ायर, अगर आपका कोई भी डिज़ायर चीज़ आप बनाना चाह रहे हैं तो आप उनको डिमांड करेंगे तो उसके मुताबिक देंगे। और ये इस वक्त दुनिया की बेस्ट तरीन कंपनी है जो वोकेशनल के लिए, सिर्फ और सिर्फ वोकेशनल के लिए मखसूस ट्रेनर्स हैं। जिस तरह आपने बताया कि यहाँ हर साल 24, 25 या 30 लड़के जो है वो ट्रेनिंग करके फारग हो जाते हैं हर शोबे में। और इस शोबे में तकरीबन कितने बच्चे जो है वो ट्रेनिंग करके फारग हुए हैं? तो इस शोबे के इंचार्ज के हवाले से आपके पास ये भी तफसील होगी कि अगर 1 साल हुए या 2 साल हुए, 2 साल में अगर 10 बच्चे भी यहाँ से ट्रेनिंग करके फारग हुए हैं, तो क्या जो यहाँ से आपसे तरबियत हासिल करके अमलन फील्ड में गए तो आपके पास ये कोई डिटेल मौजूद है? 2, 4, 6, 8 बच्चे जो है वो ये ट्रेनिंग और इसी शोबे में वो जाके काम कर रहे हैं? जी, हमारा आर.एल.डी. टैप्टा की तरफ से एक हमारा सर्कुलर डिपार्टमेंट भी है, जिसमें हमारे पास तमाम तर जो बच्चे फ़ारग होते हैं उनके साथ हमारा बैकअप सिस्टम होता है, उनसे हमारा लिंक होता है और तमाम तर डिटेल भी मौजूद होती है। जो बच्चा जिधर मूव कर रहा होता है उसकी डिटेल भी हमारे पास मौजूद होती है। दूसरा ये है कि हर साल हमारे पास व्हाट्सअप ग्रुप भी मौजूद होते हैं हर सेशन के। जो बच्चे जिधर मूव कर रहे होते हैं हमें उनका भी पता होता है वो किस जगह उनको जॉब्स मिल रही हैं और वो क्या काम कर रहे हैं। तो अक्सर हमारे जो स्टूडेंट ऑटोमोबाइल के शोबे में वो मिडल ईस्ट में ज़्यादा प्रेफर करते हैं जाना। और यहाँ ऑलरेडी आपको पता है गवर्नमेंट में जॉब्स तो इतनी है नहीं है, लेकिन हमारे इस पास साल काम करने के बाद जिस वक्त 6 माह की मज़ीद प्रैक्टिस बच्चा करता है तो वो 500 रुपये पर डे तकरीबन अपने घर लेके जाता है। तो उसको एक शऊर पैदा हो जाता है और उसको जॉब खुद ही एक वो बल्कि जॉब कराने का ज़रिया बन जाता है। वो 2-4 साल में मज़ीद जॉब्स क्रिएट करता है, अपने साथ लोग रख लेता है। तो इससे एम्प्लॉयमेंट में भी जो है वो फ़र्क पड़ता है। यहाँ से लैब के अंदर शोबा इलेक्ट्रिशियन के हवाले से भी या इलेक्ट्रिक के हवाले से भी कुछ चीज़ें मौजूद हैं, तो यहाँ शोबा के इंचार्ज भी मौजूद हैं। तो हम आप उनसे पूछते हैं कि ये क्या है, ये किस हवाले से? अस्सलाम वालेकुम जी, मैं शोबा इलेक्ट्रिकल VTA मुज़फ़्फ़राबाद से जूनियर टेक्निकल इलेक्ट्रिकल ज़ीशान अली बात कर रहा हूँ। ये हमारे कुछ ट्रेनर आए हैं जो बाहर के ममालिक से हमारे बच्चों को तरबियत देने के लिए यहाँ इदारे में मौजूद हैं। तो हम पहले तो हमारे पास ट्रेडिशनल निज़ाम था जो कि हम बच्चों को काम करवाते थे, जैसे ही नॉर्मल मतलब घरों की जो वायरिंग होती है, ठीक है। अभी भी जो है ना मतलब हमारे पास उस तरह से अवेलेबल नहीं था सामान जो कि करवाते हम बोर्ड पे ही जो है ना सारा कुछ करवाते थे। तो अब जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह जो VTA मुज़फ़्फ़राबाद में जो मशीनरी आई है इससे बेहतर मज़ीद बेहतर जो है ना बच्चे जो है ना सीख सकेंगे, ठीक है। उसके हवाले से जो है हमारे पास ये कुछ इस हवाले से आप थोड़ा हमें ब्रीफ करेंगे कि ये क्या है? ये क्या लाइट इंस्टॉलेशन ट्रेनर है जो मतलब अब देखें ये ट्यूब लाइट है, उसके बाद दूसरा रॉड है ये वाला जो लाइट है, उसके बाद ये नीचे सारा इसका सिस्टम है, ब्रेकर वगैरह लगे हुए हैं। इसमें ये है कि हम जब भी लाइट इसमें देंगे मतलब पावर देंगे तो इसके बाद हम इसी पे ही बच्चे को जो है ना पूरा मतलब सिखाएंगे। बच्चा इसी को जो है ना प्रॉपर तैयार करके दिखाए। अब जब हम इसको पहले करके दिखाएंगे फिर उसके बाद बच्चे को हम इसमें फॉल्ट डाल देंगे। जैसे ही फॉल्ट डालेंगे तो बच्चा फिर इसके बाद इसको ठीक करेगा, फॉल्ट इसी के अंदर ही इसी के ऊपर ही करेगा। पहले ये होता था हाथ से करना पड़ता था मतलब पाइपिंग करके सारा कुछ करके, अब वो सिस्टम नहीं है। मतलब अब हम यहीं से जो है ना बच्चा यहीं से सारा कुछ सीख सकता है। उसके बाद हमारे पास आगे बेसिक की कुछ जान देगी। उसके बाद मोटरें हैं, नीचे मोटरें 3 फेज सिंगल फेज मोटरें, ये
موٹریں 3 فیز سنگل فیز، اس کے بعد اسٹار ڈیلٹا، یہ موٹریں ہمارے پاس، یہ بھی اس کے اوپر بھی بچوں کو جو ہے نا ہم سکھاتے ہیں پہلے، کیونکہ پہلے ہمارے پاس جو ہے نا یہ سامان اس طرح سے اویلیبل نہیں تھا، لیکن اب بہتر پراپر نظام مطلب پراپر طریقے سے جو ہے نا ہم بچوں کو ٹریننگ دے رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں سامنے پاور ڈسٹریبیوشن بورڈ سامنے لگا ہوا، 3 فیز کا بھی ہے، سنگل فیز کا بھی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ یہاں پہ سنگل فیز ہے، یہاں پہ 3 فیز ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی الگ سیٹنگ ہوئی ہوئی ہے، اس کی الگ سیٹنگ۔ اب بچہ جو ہے نا آئے گا، اس کو 3 فیز کا اور سنگل فیز کا پراپر پتہ چلے گا، اس کو اسی حساب سے جو ہے نا وائرنگ کرنی ہوگی۔ جو پہلے جو تھا اس کو اتنا مطلب آئیڈیا نہیں ہوتا تھا، یہاں پہ 3 فیز کا اتنا کنسیپٹ نہیں تھا۔ ابھی جو ہے نا جیسے جیسے مزید آگے ترقی ہوتی جا رہی ہے تو مزید جو ہے نا بہتر ہوتا جا رہا ہے سسٹم، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہ شعبہ الیکٹرانکس کی کچھ ایسیسریز پڑی ہوئی ہیں، کیونکہ یہ دیکھیں استری ہے، اس کے بعد یہ پنکھا ہے، اس کے بعد یہ باقی ٹوسٹر وغیرہ ہیں، یہ ساری چیزیں ان کو ریپیئر کرنا مطلب ٹھیک کر کے دکھانا بچے کو۔ سب سے پہلے بچہ اس کو کھولے گا، اس کو ٹھیک کرے گا، پھر اس کے بعد جو ہے نا آگے کرے گا جو بھی کام۔ اس وقت آزاد کشمیر کے اندر الیکٹرک میں تو ایک بڑا اسکوپ موجود ہے، پاور پروجیکٹ بھی یہاں لگ رہے ہیں، تو آپ یہاں بچوں کو تربیت بھی دے رہے ہیں، تو آپ اس وقت تک یہاں ایک سیشن میں ایک سال میں، یہ گزشتہ جو سال ہے، کتنے بچے یہاں سے تربیت مکمل کر کے جو نکلے ہیں اور وہ کتنے جو فیلڈ میں کام کر رہے ہیں؟ جی جو پچھلا سیشن ہے وہ کرونا کی نظر ہو گیا تھا، چونکہ بچے تو ہمارے 20 تھے ہمارے پاس موجود تھے، لیکن 10 بچوں نے جو ہے نا پریکٹیکل یہاں پہ پیپر دیا تھا، اس میں کمپیوٹر ہوئے تھے۔ اس کے بعد جو الحمدللہ 5 بچے جو ہے نا ابھی مارکیٹ میں کام کر رہے ہیں۔ کرونا کی نظر ہو گیا جو سسٹم، اس وجہ سے تھوڑا سا مسئلہ ہے، لیکن اس سے پہلے جو سیشن ہمارے گزرے ہیں، میں میرپور رہا ہوں، وہاں پہ بھی بچوں کو میں نے کروایا۔ ابھی 3-4 لڑکے میرے دبئی سیٹل ہیں جو اس ٹائم الحمدللہ اچھی سیلری جو ہے نا لے رہے ہیں۔ اس کے بعد جو ابھی سیشن جا رہا ہے، جو کرنٹ سیشن ہے، اس میں 22 بچے ہمارے پاس موجود ہیں، 24 بچے ہمارے پاس موجود ہیں جو اس ٹائم جو ہے نا یہاں پہ ٹریننگ کر رہے ہیں۔ تو کیا ان بچوں کو آپ اپنے پاس کوئی وظیفہ وغیرہ یا اس طرح کی کوئی سہولیات یا سامان، یا جب وہ ادارے سے فارغ ہوتے ہیں جاتے ہیں تو کوئی یہ کٹ وغیرہ، یہ کٹس جو ہوتی ہیں الیکٹرک کی یا جو دوسرے کوئی ایسی چیز دیتے ہیں تاکہ وہ، کیونکہ بنیادی طور پہ تو غریب بچے یہاں آ کے تربیت حاصل کرتے ہیں تاکہ وہ جا کے تو وہ سامان وغیرہ اس سے اپنے کاروبار شروع کر سکیں یا فیلڈ میں چلے جائیں، آپ کی طرف سے ایسی کوئی سہولیات مہیا کی جاتی ہیں انہیں؟ نہیں، ان دنوں تو کوئی مطلب سہولیات ہمارے پاس ایسی نہیں موجود ہے، ہم نہیں دیتے بچوں کو۔ پہلے 2-3 سال پہلے کی بات ہے جو کہ کٹیں بھی آتی تھی یہاں پہ دیتے تھے بچوں کو، تو نیوٹیک کے تعاون سے، تو ابھی جو ہے نا کوئی مطلب نہیں ہے۔ اس ٹائم موجود ہے میرے ساتھ اس ادارے کے پرنسپل جو ہے مقبول سلیریا صاحب، تو ہم مزید ان سے کچھ اس ادارے کے حوالے سے پوچھتے ہیں کہ وہ کس طرح سے یہ ادارہ چلا رہے ہیں یا حکومت کی سطح پہ ان کو کیا سپورٹ مل رہی ہے۔ تو مقبول سلیریا صاحب، کیا آپ بتائیں گے کہ یہ حکومتی سطح پہ آپ کی کیا سپورٹ ہو رہی ہے اور آپ یہ اس ادارے کو کس طرح سے رن کر رہے ہیں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سب سے پہلے شکر گزار ہوں اس ٹیم کی کہ وہ آپ لوگ ہمارے پاس آئیں، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو چونکہ راجہ امجد صاحب، آپ چونکہ آپ کا بہت دیرینہ تعلق رہا ہے اس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ، تو ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو صورتحال یہ ہے کہ آپ نے دیکھا، ابھی وزٹ بھی کیا، کچھ ہمارے ٹرینرز آپ نے دیکھیں، تو گورنمنٹ آزاد کشمیر، جناب وزیر اعظم آزاد کشمیر جناب فاروق حیدر صاحب کی رہنمائی میں اور جناب ڈاکٹر مصطفیٰ بشیر صاحب بطور نمائندہ جو ٹیپٹا کے وزیر بھی ہیں، ان کی گراں قدر خدمات ہیں اس حوالے سے کہ چونکہ ہماری جو ہے وہ ٹریڈیشنل ٹریننگ ہوا کرتی تھی پورے آزاد کشمیر میں، تو اس وقت جو ہے وہ ایک جو ٹریننگ ہم بچوں کو دے رہے ہیں وہ کمپیٹنسی بیس ٹریننگ ہے، جس سے مراد یہ ہے کہ CBTA جس کو کہتے ہیں۔ تو اس حوالے سے ان کی رہنمائی میں اور انہوں نے جو فنڈز ہمیں مہیا کیے ڈپارٹمنٹ کو، تو ان فنڈز کو پراپر طریقے سے جناب چیئرمین ٹیپٹا وجاد رشید بیگ صاحب کی سربراہی میں ان کی ٹیم نے جو ہے وہ محنت کی، اور یہ جتنے بھی ٹرینرز آپ نے دیکھے ہیں وہ ٹرینرز جو ہیں وہ ڈپارٹمنٹ نے ہمیں سپلائی کیے ہیں جے کے ٹیپٹا نے، اور اس وقت جو ہیں وہ ہمارے پاس جو مختلف ٹریڈز میں جو ٹریننگ ہو رہی ہے وہ CBTA کے معیار پہ ہو رہی ہے، اور جو نیشنل سٹینڈرڈ ہے اس کے مطابق۔
تو اس میں جو ہے جس طرح آپ کو کیلم میں ہے کہ آٹو الیکٹریشین، جنرل الیکٹریشین. پرنسپل صاحب تھوڑا سا اس حوالے سے میں آپ سے یہ انفارمیشن لینا چاہتا ہوں کہ مجھے 2-4 دن پہلے بڑی خوشی ہوئی ہے دیکھ کر سن کر کہ یہ جو سینٹر ہے یہ وی ٹی سی سینٹر ہے یہ آزاد کشمیر کا، تو اس میں جو ہے یہاں سی او ڈی سینٹر کا بنایا جا رہا ہے جو آزاد کشمیر بار سے تربیت حاصل کرنے والے بچے جو یہاں ان آزاد کشمیر سے تربیت سینٹروں سے حاصل کریں گے تو ان کے لیے ایک سینٹر بنایا گیا CTO سینٹر. تو وہ یہاں حکومت پاکستان اور نیو ٹیک کے تعاون سے وہ یہاں آ کے جو ہے وہ ان کا تمام ڈیٹا یہاں ہوگا، اور جو بھی پوری دنیا میں اگر کسی کو ٹیکنیکل شعبے میں ریکوائرمنٹ کی ضرورت ہے تو وہ یہاں رابطہ کریں گے اور یہ ان کی افرادی قوت مہیا کریں گے. تو پرنسپل صاحب میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ COD سینٹر کیا اور اس حوالے سے آپ ہمیں بریف کریں گے. جی ہم وفاقی جو ادارہ نیو ٹیک کے اس کے بھی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے جو ہے پورے آزاد کشمیر میں جو ہے وہ کیپٹل کی حیثیت سے ہمارا جو ہے گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ مظفر آباد کو COD سینٹر دیا ہے، اور اس کا میں ابھی تھوڑی دیر بعد آپ کو وزٹ بھی کراؤں گا. تو اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ پورے آزاد کشمیر میں جو ہنرمند کشمیر ویژن کے تحت جو ٹیکنیکل ٹریننگ یا ووکیشنل ٹریننگ ہو رہی ہے تو اس جو بچے جو ہیں یہاں سے ہمارے ادارہ جات سے فارغ ہو رہے ہیں تو ان کو جو ہے سافٹ اسکل کے حوالے سے جو یا جتنی بھی معلومات ان کو چاہیے ہوں گی بیرون ملک جانے کے لیے تو وہ تمام جو ہیں وہ اس سینٹر سے ان کو مہیا کی جائیں گی. یہاں پہ انہوں نے ریسیپشن ہم نے قائم کیا ہوا ہے اور ریسیپشن سینٹر بھی ہے، اور وہ ان کو جو ہے پراپر طریقے سے جو ہے وہ گائیڈ لائن ملے گی، اور یہاں سے جاب پلیسمنٹ کے حوالے سے جو ہے وہ ان کو بھرپور قسم کی جو ہے وہ ہم انفارمیشن مہیا کر رہے ہیں. ہمارا جو ہے وہ سینٹر جو ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ نیو ٹیک کے تعاون سے جو ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے آزاد کشمیر کی افرادی قوت میں جو مڈل ایسٹ میں یا دیگر ممالک میں جو ان کی ڈیمانڈ کے مطابق ہم فرق کریں. چائنا والے اگر ہمیں ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جی آپ ہمیں انڈسٹریل الیکٹریشین بھیجیں تو ہم ان کو جو ہے یہاں پہ لینگویج کورس کروائیں گے. کیا آپ جو ڈپلومہ جاری کرتے ہیں یہاں سے یا ٹیوٹا کے ذریعے ڈپلومہ جاری کیا جاتا ہے، یا جس طرح آپ نے COD سینٹر کے حوالے سے کہا کہ یہ COD سینٹر بنایا گیا دنیا میں، یہاں سے ہمارے جو طالب علم یہاں سے ہنر سیکھ کے جائیں گے وہ ان کو بھیجیں گے، یا دنیا ہمیں ڈیمانڈ کرے گی تو ہم وفاق کی سطح پہ بھیجیں گے. تو کیا آپ جو ڈپلومہ جاری کرتے ہیں وہ ڈپلومہ ویلڈ ہے؟ کیا دنیا میں اس ڈپلومے کو تسلیم کیا جاتا ہے؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ یہاں IT لیب جو IT ہے کس طرح کی کوئی ایک لیب بنائی جا رہی ہے، اس کے حوالے سے آپ مجھے بریف کریں گے کہ وہ لیب کیا ہے، اس کا بنیادی طور پہ عوام کو یا طالب علموں کو کیا فائدہ ہوگا، آزاد کشمیر کے عوام کو کیا فائدہ ہوگا، اس حوالے سے تھوڑا. اچھا جو سمارٹ لیب ہے پورے پاکستان آزاد کشمیر میں جو ہے نیو ٹیک میں 75 جو لیبس بنا رہے ہیں، اس میں جو ہے خوش قسمتی کی بات ہے کہ یہ جو ہمارا گورنمنٹ کو ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ہے اس میں جو ہے انہوں نے سمارٹ لیب جو ہے وہ بنانے کے لیے جو ہے ہم سے جو ہے وہ ریکوائرمنٹ جو ہے وہ مانگی ہیں. تو یہ لیب جو ہے یہ IT کے حوالے سے ہے، جس طرح COD سینٹر ہے تو اس کے ساتھ جو ہے وہ منسلک ہوگی یہ لیب بھی، اور اس سے جو ہے وہ بچوں کو جو ٹرینیز ہیں جو ان کو جو ہے وہ بہترین قسم کی رہنمائی ملے گی. اور اس کے علاوہ جو ہے چونکہ ہمارا جو سینٹر ہے وہ ٹریسر اسٹڈی کے حوالے سے جو ہے وہ بھی جاب پلیسمنٹ کے حوالے سے جو ہم کام کر رہے ہیں. جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہمارے جو فارغ ہوتے ہیں یہاں سے یعنی وہ ٹریننگ مکمل کرنے کے بعد تو ان کے ساتھ جو ہم رابطے میں رہتے ہیں تو باقاعدہ ان کا ڈیٹا ہمارے پاس رہتا ہے، اور جو بھی جابز پاکستان کے اندر یا بیرون ملک مختلف ویب سائٹ پہ ہم چیک کرتے ہیں تو ان کو جو بھی جاب آتی ہیں تو ہم اپنے ان ٹرینیز کے ساتھ جو ہے وہ رابطے میں رہ کے ان کو جو ہے انفارم کرتے ہیں اور ان کو گائیڈ لائن دیتے ہیں. مقبول سلاریہ صاحب، اس پروگرام کا اختتام کرتے ہوئے آخر میں آپ سے یہ سوال پوچھوں گا کہ آپ اس چینل کے توسط سے یہ اپنے بچے یا جو لوگ یہ کورس حاصل نہیں کر سکے، جو یہ تربیت حاصل آج تک کرنے میں ناکام رہے، تو آپ کی طرف سے یا ریاست کی طرف سے آپ ان لوگوں کو کیا پیغام دیں گے؟
तो आप इस चैनल के तवसत से वो प्रोग्राम या वो अपना पैगाम दे सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपने उन बच्चों को उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ जो घर में बैठे हैं कि आएँ, जो नेशनल स्टैंडर्ड की ट्रेनिंग हासिल करें और नेशनल स्टैंडर्ड की ट्रेनिंग हासिल करके जो एजे की टैप्टा के जो इदारे हैं वो नेशनल स्टैंडर्ड की ट्रेनिंग दे रहे हैं, जो पूरी दुनिया में जो है वो जो स्टैंडर्ड है उसके मायार के मुताबिक ट्रेनिंग होती है। और आप अल्लाह के फजल करम से अपने मुल्क के लिए, अपने घर के लिए आप मुस्तफ़ीद साबित हो सकते हैं, अपने माशरे के लिए सूदमंद साबित हो सकते हैं। आएँ और ये ट्रेनिंग हासिल करें और स्किल वर्कर तैयार करें अपने मुल्क के लिए। आपका मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और मुझे आज दिली तौर पे ये इत्मीनान हो रहा है कि मैं यहाँ ये प्रोग्राम कर रहा हूँ। और ये प्रोग्राम करने से पहले मैंने एक दिन पहले भी एक प्रोग्राम किया था ऐसे बिल्डिंग के हवाले से, छत के हवाले से। तो मुझे ये सुनकर खुशी हुई है कि मेरे उस प्रोग्राम को पता नहीं किसी ने देखा या नहीं देखा, वो अलग बात है, लेकिन हमने अपनी तरफ से वो पीएम साहब के पास भी पहुँचाया था। लेकिन मुझे ये खुशी हो रही है, मैंने आज सुना है कि ये बिल्डिंग जो इसके टॉप का जो स्टोरी का काम अधूरा पड़ा हुआ था उसके लिए भी हुकूमत ने रकम मुहैया कर दी है। तो एक तरह से मैंने 26 साल यहाँ सर्विस की है, तो मुझे दिली इत्मीनान है कि मैं अपने डिपार्टमेंट के किसी काम आ रहा हूँ और मेरी बुनियादी रूह है ये डिपार्टमेंट। और ये जो कैमरा मेरे हाथ में है, ये जो ज़बान जो दी है, मैं यहाँ इस डिपार्टमेंट में मैं अपने जो समाजी बहबूद में मैंने 6-8 साल जो है अपने स्टाफ की भी जो है वो नुमाइंदगी किया है। मैं मरकज़ी सदर रहा हूँ जो आज़ाद कश्मीर का समाजी बहबूद का, और ख़वातीन के बहुत सारे मसाइल थे वो भी मैंने अल्लाह के फजल करम से हल करवाए। लेकिन आज मुझे ये खुशी हो रही है ये सुन के 2-3 काम हमारे इस चैनल की वसातत से हुए हैं। और ये जो आज मुझे ज़बान दिया, ये मैं बोल रहा हूँ, ये इसी डिपार्टमेंट का सदका। मैंने 26 साल नौकरी की है और नौकरी के बाद आज मुझे इतने पैसे मिल जाते हैं, इतने पैसे, इतनी रकम मिल जाती है कि मुझे किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं होती। मेरी ज़बान पे ताला नहीं लग सकता क्योंकि मेरा किचन का खर्च और पेंशन से चल जाता है और मेरी ज़बान पे वो रकम की वजह से ताला नहीं लगता। तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ प्रिंसिपल साहब का भी, और अपने आज़ाद कश्मीर के अवाम को भी ये पैगाम देना चाहता हूँ कि यहाँ आला दर्जे की ट्रेनिंग हो रही है। हुकूमत आज़ाद कश्मीर के तवसत से भी और नैब के तवसत से भी बेहतरीन तरबियत हो रही है, डिप्लोमा भी इनका वैलिड है। तो उनको चाहिए अपने बच्चों को यहाँ भेजें। यहाँ शार्ट कोर्स है, 3 माह का कोर्स भी है, 6 माह का कोर्स भी है, 1 साल का कोर्स भी है, 2 साल के डिप्लोमा भी हैं। इसलिए वो आएँ, तरबियत हासिल करें और जाकर फील्ड में काम करें और जो है हुनर कमाएं, अपने रोज़गार में इजाफा करें। बहुत बहुत शुक्रिया।